सॉरी। जी अस्सलाम वालेकुम डियर पेरेंट्स। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मेरा नाम मोनिस अत्हर इंडिया वाली है और मैं रेहान फाउंडेशन में पिछले 3.5 साल से ऊपर से अपने फ़राइज़ अंजाम दे रही हूँ। तो चलिए आप सबको वेलकम करती हूँ इस पेरेंट्स सेशन में। और हिजबुल्ला आपसे कहना है कि बेटा सेशन नंबर 42 है ये, इस पे लिख दीजिए। तो जी, तो आप सबको खुश आमदीद कहती हूँ और मेडिटेशन जो है वो आज कराएंगी मिस सुमेरा। तो मिस सुमेरा अस्सलाम वालेकुम, ओवर टू यू मिस सुमेरा, मेडिटेशन करवाइए। वालेकुम अस्सलाम एंड अस्सलाम वालेकुम सबको। जी मैं कोशिश करती हूँ। जी वालेकुम अस्सलाम, जी बिल्कुल। जी तो मेडिटेशन हम स्टार्ट करते हैं। मेडिटेशन असल में होता है हम हमारे जो सेंस होते हैं उनको एक्टिव करने के लिए और मतलब अपना फोकस जो है ना ठीक तरीके से करने के लिए। तो इसमें जब अच्छे तरीके से हम करेंगे, मतलब अगर चीटिंग किए बगैर आंखें बंद करके, और जो कुछ उसमें चाहे समंदर वाली हो, ओशन वाली या पहाड़ वाली, तो उसी के मुताबिक अगर हम सोचेंगे तो इंशाल्लाह अच्छे तरीके से फिर होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सीधी होके बैठते हैं और पोज बना के वाव वाला और अपने घुटनों पे रखते हैं। सब अपनी आइज़ क्लोज करें और अच्छे तरीके से लंबी सी सांस लें। लंबी गहरी सांस लें। सांस लेते हुए आप फील करें कि समंदर की लहरें आपके पास आ रही हैं, और जब आप सांस छोड़ते हैं तो समंदर की लहरें आपसे दूर जा रही हैं। इसी तरीके से इसको फील करते हुए एक बार फिर लंबी गहरी सांस लें और इसी तरह सोचें कि समंदर की लहरें आपसे दूर जा रही हैं, और आप ये सोचते हुए अपनी सांस को छोड़ें। एक बार फिर लंबी गहरी सांस लें और अपनी सांसों पर फोकस करें और फील करें कि समंदर की लहरें आपके पास आ रही हैं। जैसे जैसे आप सांस लेते हैं समंदर की लहरें आपके पास आ रही होती हैं। इसी तरह जब आप सांस बाहर निकालते हैं तो फिर समंदर की लहरें आपसे दूर जाती हैं। आप इसको अच्छी तरह से फील करें और एक दफ़ा फिर लंबी गहरी सांस लें और आंखें बंद किए हुए अपनी सांस बाहर निकालें। अपने नाक के ज़रिए से अपनी सांस को अंदर करें और इसी तरह अपनी सांस बाहर निकालें। एक दफ़ा फिर लंबी गहरी सांस लें और इसी तरह सांस को बाहर निकालें। आप आंखें बंद किए हुए अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ताला ने जो हमें नेमतें नवाजी हैं, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। इसी तरह अपने रिश्तेदारों का, जिन्होंने आपके साथ अच्छा सलूक किया और जिन्होंने बुरा सलूक किया या अच्छे नहीं, उनको माफ़ करते हुए
इसी तरह अपने दोस्तों का शुक्रिया अदा करें, रेहान स्कूल का अदा करें शुक्रिया कि उन्होंने हमें इस काबिल बनाया है कि हम आज इस मुकाम पर हैं कि हम एक दूसरे से बात कर सकते हैं। और इसी के साथ अच्छी सी स्माइल लगा के मुंह पे अपनी आंखें खोल दें। जी मिस, मैंने कोशिश तो की है, सांसें आगे पीछे करते हुए। नहीं नहीं मिस सुमेरा, बहुत अच्छा कराया, कोशिश में ही इतना अच्छा करा दिया आपने मेडिटेशन, तो थैंक यू सो मच। बहुत अच्छी जी थी थैंक यू। मेडिटेशन। और जी हम कराची वालों को तो नईम भाई भी जानते होंगे कि नईम भाई जब हम समुंदर की स्मेल लेते हैं तो क्या आता है, आप समझ सकते होंगे। तो जी खैर, बिल्कुल। चले जो भी था अच्छा था, अल्हम्दुलिल्लाह। तो जी, कल की टास्क के हवाले से नईम भाई, आपने कैमरा बंद रखा हुआ था, यूपीएस का मसला था, लेकिन वीडियो आपने सुनी भी होगी, देखी भी होगी, तो उसके हवाले से सबसे पहले मैं चाहूंगी कि आप थोड़ा सा फीडबैक दें कल की वीडियो के हवाले से। मैडम, कल की वीडियो के हवाले से जो मेन था ना, वो था मेहनत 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 और फोकस फोकस फोकस। मतलब पीछे नहीं हटना, बैक नहीं देना, आगे बढ़ना है। अपने ही काम में से काम निकालना है और आगे बढ़ना है। जो रुका वो गया, जो मुझे फीलिंग आई मैडम। नईम भाई, मैं आपको बताती चलूं, आपकी बात सही है, लेकिन उसमें ये था कि अपने काम को दूसरों को बांटते हुए कैसे सरंजाम देना है, यानी आपका काम भी हो जाए, दूसरे भी मसरूफ हो जाएं। मतलब वो शाहरुख भाई का आपने देखा होगा ना वीडियो में, कि वो कह रहे थे कि भाई तुम्हारे कितने टास्क होते हैं दिन के, तो उस बच्चे ने कहा 3। तो उन्होंने कहा जी अगर जी। तुम इसको यूं यूं डिवाइड कर दो तो तुम्हारे लिए आसानी हो जाएगी, तुम कोई दूसरा काम कर सकते हो। तो यही था कि मैनेजमेंट, बच्चे के टाइम की मैनेजमेंट कैसे हमने सेट करनी है, ये था कल का मौजू। तो ठीक है, आपने भी जी अच्छा मैडम, मैंने बताया। सुना था अच्छी तरह वो, जी लेकिन जी। जी जी बस वो नहीं कह भाई, रहे हैं जस्तुजू लाजमी रखनी है एंड तक। बिल्कुल। मतलब रुकना नहीं है हमने। जी बिल्कुल। और एसीसीएल के हवाले से भी बताइएगा नईम भाई, कहाँ तक पहुंचा आपका, क्या कुछ कर लिया आपने। एसीसीएल तकरीबन मैडम मेरा कंप्लीट है, बस थोड़ा सा एंड का रह गया है। तो इंशाल्लाह ताला मैं अभी पिक्चरें आपको बच्चों को दे दूंगा, तो वो टेक कर देंगे, क्योंकि मेरी थोड़ी तबीयत नासाज थी, तो इस वजह से ना मैं टेक नहीं कर पा रहा था। मैंने चल, इंटरव्यू तो दे दिया माशाल्लाह, और भी। और सीसीएल भी देखा था मैंने, एसीसीएल सॉरी। ठीक ठीक हो गया नईम भाई, थैंक यू सो मच। जी मिस और लैला। दूसरी मैडम, अभी भी लाइट गई हुई है, अभी भी मैं कहता अभी भी लाइट गई हुई है, बड़ा मुश्किल से यूपीएस बेचारा ना झटके मार रहा है। हाँ नहीं नहीं भाई, मैं समझ सकती हूँ, मैं आपके एरिया के आसपास ही रहती हूँ, तो मुझे अंदाजा है 8:30 बजे से गई हुई है हमारी लाइट। अब ये जी साढ़े मैडम, नौ और या 10 दस बजे बजे आएगी। आएगी। जी। 10 बजे आएगी। जी बिल्कुल ऐसे ही है। थैंक यू। अगर मैं कैमरा बंद, मैडम कैमरा बंद करूँ तो कोई मसला तो नहीं? नहीं मसला नहीं है, लेकिन नहीं भाई, सवाल आपसे फिर भी किया जाएगा। हाँ हाँ, मैं मौजूद हूँ मैडम, मैं मौजूद हूँ, मैं मौजूद हूँ। मिस लैला, बड़ी जल्दी में वीडियो चलाने की, चले चलाएं। चलो भाई। मैं मुझे आवाज दी थी तो मैं वो सिग्नल कैच कर लिया मैंने कि आज मतलब मेरे मैंने पीछे पड़ गई माइक। चलें, चले आप कोई चले बात मिस करना लैला, चाहती हैं, नहीं आप नहीं मैं, कीजिए मैम, नहीं नहीं फिर मैं शेयर मिस करती लैला, हूँ। कल तो माशाल्लाह सबने ही दे दिया था फीडबैक, खिजर भाई ने भी दे दिया था, अहमद फादर ने भी ओके दे दिया था, जाहिद भाई ने भी दे दिया था, मिस सुमेरा ने भी दे दिया तो वो था, मेरा कप कैसर उठा के भाई दे। ने भी। ओके नहीं मैम। भाई, वॉल्यूम बंद कर लीजिएगा अपना। साथ 1 मिनट। एक उस्ताद मौजूद हैं और एक आई थिंक सो ये मज़ा नहीं आ रहा ना देखने में, मैं इसकी स्क्रीन से बड़ी कर लूँ। मैम ऐसे ही है ना? जी तालिब मिस इल्म लैला, मौजूद दोपहर को हैं। अच्छी मुझे बड़ी पता है स्क्रीन तालिब इल्म थी, इस कौन वक्त है, छोटी है। 1 मिनट मैम। जी। कितनी पढ़ा क्लासेस पढ़ी हैं बेटे, कितनी क्लासेस पढ़ी हैं? 9th क्लास। 1 मिनट मैम, मैं इसकी पहले खुद सेटिंग कर लूँ फिर शेयर करती हूँ, तब तक आप थोड़ा सा इनसे वर्क का फॉलो अप कीजिए।
जी, तो ACCL टास्क के हवाले से मिस सुमेरा आप बताएंगी कहाँ तक पहुंचा और क्या कुछ कर रही हैं आप? जी मिस, मैं रोज़ाना तकरीबन 1 घंटा लग ही जाता है। तो वो कैनवा बनाना, स्टोरी पोस्ट वो करती हूँ। इंटरव्यूज़ भी 2 बच्चों से अपने से ले लिए हैं, उनको दे भी दिए हैं। तो एक को भी देना है, वो इंशाल्लाह कल। तो अच्छे तरीके से चल रहे हैं। रोज़ाना वो मेरा रोज़ का ना वो हो जाता है। तो माशाल्लाह से तकरीबन टास्क मेरे कंप्लीट हैं सारे, जितने भी वो बुक का मैम ने बताया था ना, सारे कंप्लीट है। जी थैंक यू। जी थैंक यू मिस सुमेरा। जी जाहिद भाई। अस्सलाम वालेकुम। एक तो मिस मैं पूछना चाहूँगा कि आप और मिस लैला टाइम कैसे मैनेज करते हैं आप लोग? बड़ी कुर्बानी में देख रहा होता हूँ, सैल्यूट है। अभी मिस लैला ने बताया कि वो कुकिंग कर रही थी। मेरा तो बेटा भी आता है तकरीबन 7:30 बजे के करीब घर पहुँचता है वो। तो वो बेचारा निढाल हुआ होता है और ट्रैवलिंग भी उसकी होती है, 1.5 घंटा एक तरफ उसकी ट्रैवलिंग है। तो आप क्लास के एंड पे भी क्या बता रही होती हैं कि मैंने एक और क्लास में जाना है, तो फैमिली कैसे मैनेज कर रहे होते हैं और क्लास कैसे मैनेज हो रही होती है, ये सलूट है एक तो मेरी तरफ से। दूसरा मैं आपके ये मैनेजमेंट में ज़रूर जानना चाहूँगा कि आप लोग कैसे मैनेज कर रहे हैं, प्लीज़। पहले मैं बताऊँ या मिस लैला? मैं बताऊँ? चले आप बताएं मिस सुमेरा, फिर मिस लैला बताएंगी, फिर मैं बता दूंगी। जी मेरा तो ये है कि हम सुबह 6 बजे उठ जाते हैं सब। बच्चे नमाज वगैरह पढ़ के, तो वो वॉइस जो हैं वो जो लेवल 1 के हैं वो जिम वगैरह जाते हैं। तो उधर से आके फिर उनके बच्चे दूसरे स्कूल जाते हैं और वॉइस अपने टास्क वगैरह में हो जाते हैं। तो मैं वो थोड़ा बहुत काम जो होता है उनको मैनेज करती हूँ। फिर वॉइस अपना काम कर रहे होते हैं। तो इसी तरह फिर जो है ना दिन के भी काम वगैरह इसी तरह चल रहे होते हैं। असल में सबसे बड़ा ये है कि हम रात को सो जल्दी जाते हैं। इस तरह से 10 बजे हमारा सोना हो जाता है। और फिर मैं तो दूसरे बच्चों के साथ भी जो उम्र की क्लास होती है 8 बजे, और जो फातिमा है उसकी क्लास होती है 6 बजे। तो बीच बीच में आके कभी उनके पास बैठ के मैं उनकी भी अटेंड करती हूँ। और 2 टाइम जो है मैं ये भी पेरेंट सेशन जो होते हैं वो भी लाजमी लेती हूँ। और फिर मैं अब ये वाला फीडबैक जो कुछ इधर बातें होती है, फिर मैं तबरेज़ को जो हस्बैंड मेरे हैं उनके फ़ोन आते रहते हैं, फिर उनको भी फिर बताती हूँ आज क्लास में ये हुआ, आज मैम लैला ने ये बात की, मिस मोनस ने ये बात की, और ये वाली वीडियो थी, ये हुआ। तो इस तरह से सब मैनेज हो जाता है, कोई इतना बड़ा इशू नहीं है मेरे लिए। शायद हमारा कहीं आना जाना इतना नहीं है, घर में ही हम होते हैं। तो बच्चों के साथ और बच्चे हमारे साथ, यही हमारी रूटीन होती है। थैंक यू। जी मिस सुमेरा, आप सुन्नत पे अमल करती हैं, जल्दी सोना जल्दी उठना बहुत अच्छी बात है माशाल्लाह। चलिए मिस लैला शायद हिचकिचा रही हैं, चलिए मैं नहीं अपनी। नहीं मैम, आप जरूर दीजिए, आप हमारी सीनियर हैं, हिचकिचाती मैं किसी चीज़ से नहीं हूँ जी अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारी टीम ही ऐसी है, अपने हर आने वाले स्टूडेंट को बड़ा पॉलिश कर देते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जी मैम, आप शेयर कीजिए। जी मैं शेयर करती चलूँ जाहिद भाई। देखिए एक्चुअली मैंने जैसे अपने इंटरव्यूज वगैरह में भी बताती हूँ कि मैंने अपनी पूरी लाइफ में कभी किसी किस्म की कोई जॉब नहीं करी, ना अपने वालिदैन के घर में ना अपने शौहर के घर में। तो बस रेहान भाई की एक ऐसी पोस्ट नजर आई कि भाई उनको हिंदी में काम करने के लिए कोई चाहिए, और आप लोगों को पता है क्योंकि मुझे हिंदी, इंग्लिश और बंगाली तीनों लैंग्वेजेस आती हैं, उर्दू नहीं आती थी बिल्कुल। तो वो पोस्ट मेरी नजर से गुजरी, मैं बिल्कुल नहीं जानती थी रेहान अल्लाह वाला कौन है, मैं बिल्कुल कुछ भी नहीं जानती थी। तो मैंने ऐसे ही जिक्र किया घर में कि भाई इस तरह कोई है रेहान अल्लाह वाला, उनको काम के लिए कोई हिंदी में काम के लिए चाहिए। तो सबने बोला मर्जी है,
کہا وہاں جا کے کرنا ہوگا گھر میں کرنا ہوگا. میں نے کہا یہ سب مجھے نہیں پتا, یہ تو پتا کرنا پڑے گا. خیر بہرحال ریحان بھائی سے رابطے میں آئی, ریحان بھائی نے پوچھا سارا میرا تفصیل, اس کے بعد کہا کہ ہمارے HR ڈپارٹمنٹ میں آپ جا کے ملیں. تو چلے اس طرح میری جاب کا آغاز ہوتا ہے. لیکن اب ٹائم مینجمنٹ وقت کے ساتھ ساتھ اس طرح ہوتا ہے کہ زاہد بھائی میں اپنی اگر بات کروں تو گیس کا بھی اب مسئلہ کھڑا ہوا ہے. اس سے پہلے گیس بھی الحمدللہ 24 گھنٹے آتی تھی. بچے میرے ماشاءاللہ سب میرڈ ہیں, میں نانی دادی بھی ہوں, سب ماشاءاللہ اپنی اپنی فیملیز کے ساتھ ہیں. میں اور میرے ہسبینڈ ہوتے ہیں, تو دو لوگوں کا ایسا کوئی کام بھی نہیں ہوتا. ایک کھانا بنا لیا اور گھر کی صاف صفائی کے لیے میڈ موجود ہے الحمدللہ, تو اس طرح مینج ہو جاتا ہے. اب کیونکہ گیس کا ایشو ہو گیا ہے تو میں کچھ چیزیں ایسی بنا لیتی ہوں جو صرف مجھے یا تو فرائی کرنی ہوتی ہیں یا پھر آدھا کچا پکا بنا کے چلی آتی ہوں. باقی جو اس وقت گیس آتی ہے تو گھر آنے کے بعد اس کو کمپلیٹ کوک کر لیتی ہوں. تو الحمدللہ میرا اگر میں نے دھیمی اس پہ چولہے پہ بھی رکھا ہوا ہے تو میرا کام ہوتا رہتا ہے کھانا پکانے کے حوالے سے. ماشاءاللہ چھوٹے بچوں والا گھر نہیں ہے تو گھر پھیلتا بھی نہیں ہے. تو اس طرح میرا ٹائم تو مینج الحمدللہ بہت اچھے سے ہو جاتا ہے. تو میرا یہ تھا سارا. اچھا اوسم ہے. ایکچوئل جی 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 بالکل پلیز. ایسے میم آپ نے اپنی سٹوری شیئر کی, ہمیں بہت اچھا لگا, تھینک یو سو مچ. اصل میں میرا اس ایج میں آ کے یہ اللہ کی عطا ہی ہے اور یہ ہماری سینئر ٹیم کی محنت ہے کہ فیسلیٹیٹر ہوں یا اسٹوڈنٹ ہوں, وہ خود کو ایجڈ نہیں سمجھتے, محنت کرتے ہیں اور ان کو پتہ ہوتا ہے ایٹ اے ٹائم ہم یہاں اسٹوڈنٹ بھی ہیں اسٹوڈنٹس کے ساتھ, اور یہ اتنے ہمارے اسٹوڈنٹ ہیں جو ہمارے فیسلیٹیٹر ہیں, ہمیں سکھا رہے ہوتے ہیں. سب سے پہلے میری سر دولت سے بات ہوئی تھی اور میں نے اپنی بیٹی کو ایڈمیشن دلوانا تھا, بٹ سر نے مجھے زبردستی کہا کہ مس لیلا آپ بھی اس کا پارٹ بنیں, اور جیسا کہ اب ہم کہتے ہیں کہ آپ تمام پیرنٹس اس چیز کا حصہ بنیے خود بھی ساتھ. تو بس وہاں سے میرا سلسلہ سٹارٹ ہوا. تو اللہ تعالیٰ کی اجازت ہوتی ہے, ہوتا وہی ہے جو میرا رب چاہ رہا ہوتا ہے, ورنہ 36+ ایج کوئی بالکل بچہ نہیں ہوتا انسان کہ اسٹڈی میں اس طرح سے بالکل لگ جائے. اور میں صبح الحمدللہ 8:30 بجے سے ادارے سے اٹیچ ہوتی ہوں اور رات 10:30 بجے میری اینڈ ہوتی ہے. مطلب اس کے بیچ میں میرے پاس کوئی ہارڈلی 1.5 گھنٹہ ہوتا ہے جس میں وہ میڈ تو ہوتی ہیں 2, لیکن وہ تھوڑا بہت میں وہ جو کچھ تھوڑا بہت کر سکتی ہوں. اور سب سے پہلے شکر گزار ہوں اپنے اللہ کی, میں مطمئن بہت ہوں اپنی روٹین سے, میری گروتھ مجھے نظر آتی ہے, یہ چیز مجھے پھر اور کریج دیتی ہے. اور سب سے زیادہ میں اللہ کی شکر گزار ہوں اس کے بعد اپنے ہسبینڈ کی, اپنے سسرال کی, مجھے بہت پروموٹ کرتے ہیں, کبھی نہیں ڈانٹا. وہ یہاں میرے سامنے لیٹے ہوئے ہوتے ہیں ایوری ٹائم, اور مجھے انہوں نے کبھی نہیں کہا یہ کیا آپ بولے جا رہی ہیں, مجھے ڈسٹرب کر رہی ہیں. تو وہ بہت کوآپریٹ کرتے ہیں الحمدللہ. اور اس سے ہٹ کے اگر میں سسٹم کی بات کرتی ہوں تو سر دولت ہوں, باقی ٹیم میری آپ کے سامنے ہی ہے, میں مس خان صاحبہ بیٹھی ہیں, مس مونس بیٹھی ہیں, آپ سب بیٹھے ہیں, آپ بھی اوبویسلی ہمارا ہی پارٹ ہیں سسٹم کا. تو سر دولت نے بہت زیادہ اپنے میرے پہ تو بہت ورک کیا ہے الحمدللہ. میں خوش نصیب ہوں. میم مریم نے بہت میرے اوپر ایفرٹ لگائی. اب میم کیسر نے مجھے ایک بیچ دیا اور بہت زیادہ میرے پہ محنت کری ہیں, میری غلطیاں ٹھیک کروا رہی ہیں, ڈے بائی ڈے میری ٹریننگ ہو رہی ہے. سر جے نے بہت سپورٹ کیا. میرے خیال سے میری یہ جو سینئر ٹیم ہے ان کی وجہ سے میں آپ سب کو یہاں نظر آ رہی ہوں, اور میں اللہ تعالیٰ اور تمام دنیا کے لوگوں کا شکر ادا کرتی ہوں. تھینک یو سو مچ. مس یہ واقعی آپ کی بہت اچھی, آپ کو مطلب آپ کی فیملی کی طرف سے اصل سپورٹ فیملی کی طرف سے جب ملتی ہے نا تو انسان زندگی میں کامیاب ہو رہا ہوتا ہے. تو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں, آپ سٹارٹ کیجئے گا پلیز, پھر اس موضوع پہ گفتگو ہو جائے گی انشاءاللہ. تھینک یو سو مچ سر. ہمارے ساتھ ایک استاد موجود ہیں اور ایک طالب علم موجود ہے. مجھے نہیں پتا یہ طالب علم کون ہے, کتنی کلاسز پڑھی ہیں. بیٹے کتنی کلاسز پڑھی ہیں آپ؟ 9th کلاس. 9th کلاس میں. جب آپ نے ایک ٹیچر موجود ہیں جو کتاب پڑھائیں گے, اور میری جتنے بھی اساتذہ ہیں فہم قرآن پڑھانے کے حوالے سے, قرآن کو سمجھانے کے حوالے سے, میرا ایک تجربہ ہے, ایک مشاہدہ ہے, وہ میں آپ سے پہلے شیئر کر رہا ہوں. جی. لوگ قرآن سمجھنے کے لیے آتے ہیں اور بھاگ جاتے ہیں. زیادہ تر ٹیچر ذمہ دار ہوتے ہیں.
صحیح وجہ یہ کہ جس طریقے سے وہ پڑھا رہے ہیں اور جو پڑھا رہے ہیں وہ شاید ایک جدید ذہن کو وہ اس کی سمجھ سے باہر ہے. جی آپ کے ہاتھ میں ایک کتاب ہے, جی اس کتاب کو پڑھاتے ہوئے کون سی کتاب ہے بتائیے, دکھائیے. یہ معلم القرآن. اس کتاب کے ذریعے لوگ قرآن عربی میں سمجھ جائیں گے, جی لیکن اگر اس کتاب کے ذریعے کوئی نہیں سمجھ سکا, دو لوگ ذمہ دار ہوں گے, یا ٹیچر یا رائٹر. رائٹر. جی ٹیچر کب ذمہ دار ہے وہ مجھے سمجھ آ جائے گی, اور رائٹر نے کہاں پہ مسئلہ کیا وہ بھی میں مان لوں گا. صحیح جی. لیکن آپ نے جو اس کتاب کو پڑھانا ہے, سب سے پہلے کہ آپ کہتے ہیں خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, جی یہ ہمارا اللہ نے رتبہ رکھا ہے کہ تم میں سے بہترین وہ ہے جو قرآن سیکھنے سکھانے والے ہیں. لیکن یہ فضیلت ہے, یہ فضیلت ہی ہمیں کہتی ہے کہ تمہارا سٹائل, تمہاری شخصیت, تمہاری کلاس انوائرمنٹ, تمہارا میتھڈ, تمہارا سبجیکٹ, تمہاری لیسن پلاننگ سب سے شاندار ہونی چاہیے. جی ٹھیک ہے. آپ کا سب سے بڑا امتحان یہ ہے کہ آپ بچوں کو قرآن اس طرح سمجھائیں کہ یہ سب سے زیادہ خوبصورت انداز میں ہو. صحیح جی. میں آپ سے ایک چھوٹی سی نشست کر رہا ہوں ریحان اللہ والا صاحب کی موجودگی میں. اور میڈم آپ کا پورا نام؟ آسما شاہین. اتنا لمبا نام آپ کا, آسما شاہین ایجوکیشن والی. لوگ پہلے علامہ فلاں فلاں لگاتے تھے, آپ لوگوں نے ایجوکیشن والی اور پانی والا اور حلوے والا بھی کوئی ہے یہاں پہ نہیں ہے؟ مولانا آپ کے ساتھ حلوہ اور کھیر والا کرتے تھے, آپ بھی آ گئے. چلیے یہ ایک ٹیچر بھی موجود ہیں, میں صرف ایک یہ سوپ والے ہیں, آپ نے سزا دی ہے مجھے ابھی سوپ کی. اللہ تعالیٰ برکت دے, اور آپ کو آپ کی بھی جو بیوی ہے انشاءاللہ سکھی رہے گی. یہ اب ایک میں ابتدائی کلاس شروع کرنے لگا ہوں صرف آپ کو ایک سمجھانے کے لیے کہ قرآن کریم کو دلچسپ انداز سے پڑھانا ہے. گاؤں میں, درخت کے نیچے, اسکول میں, کالج میں, یونیورسٹی میں, گھر میں, گلی میں, بینک میں, دفتر میں, بازار میں, ہر جگہ قرآن سمجھایا جا سکتا ہے. صحیح. ہم شروع کرنے لگے کلاس. آپ میرے ساتھ جو اسٹوڈنٹس ہیں جو دونوں کھڑے ہیں, اس کتاب کا پہلا صفحہ کھول لیجیے گا, پہلا جو سبق ہے, صفحہ نمبر 14 ہے آپ کے سامنے. آ رہے ہیں لوگ فریم میں؟ صفحہ نمبر 14 آپ کے سامنے کھلا ہوا ہے. جی بیٹو آپ لوگوں نے ڈرنا نہیں ہے, قرآن آپ سمجھ سکتے ہیں, ٹھیک ہے, محنت کرنی ہوگی لیکن راستہ آسان ہے. صفحہ نمبر 14 پہ جو الفاظ ہیں, پہلا لفظ کیا لکھا ہوا ہے؟ اللہ. دوسرا کیا لکھا ہوا ہے؟ قرآن. سیدھا پڑھنا ہے آپ نے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تیسرا لفظ کیا لکھا ہوا ہے؟ اسلام. آپ پڑھ سکتے ہیں نا. اب آپ نے جو لفظ پڑھے ہیں اس کا مطلب بھی بولنا ہے, ٹھیک ہے. اللہ کا مطلب کیا ہوگا؟ رب. اللہ. اور محمد کا مطلب کیا ہے؟ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. الاسلام کا مطلب کیا ہو سکتا ہے؟ اسلام. اسلام. ڈرنا نہیں ہے, آپ نے بھی مناہل بولنا ہے. القرآن کا مطلب کیا ہے؟ قرآن. قرآن. الکعبہ. کعبہ. الجنہ. الحلال. لال. الحرام. حرام. المومن. مومن. الکافر. کافر. الفساد. فساد. الصلح. صلح. صلح, یہ جو آپ پہ لڑائی کرتے ہیں صلح کر رہے ہوتے ہیں. اب یہ 12 الفاظ آئے تھے مثال کے طور پہ, چلے 15 کر لیتے ہیں. الرب کا مطلب کیا ہوگا؟ الرب. الخالق. خالق. لباس. لباس. 15 الفاظ ہو گئے. مجھے نہیں پتا آپ بیٹے آپ کی عمر کتنی ہے, کتنی کلاس میں ہو آپ؟ ادھر دیکھیں آپ. ہاں میں ابھی لیول 2 کے اندر آنے والا ہوں. ٹھیک ہے. آپ کون سی کلاس میں؟ میں لیول 1 میں. ان 15 الفاظ کا مطلب میں نے نہیں بتایا, آپ کو عربی میں سمجھ آیا. ٹرانسلیشن آپ نے خود بتائی ہے نا. جس طریقے سے آج آپ کے ورڈ سمجھ آئے ہیں, آہستہ آہستہ آپ ترتیب سے مولانا ان کو چلاتے جائیں گے. جی یہ بچے خود سمجھیں گے, آپ صرف اصلاح کریں گے. بچے ہیں, غلطی کر سکتے ہیں, لیکن آپ نے یہ مطلب خود ہی کر لیں گے تو آپ جا کے چائے پی رہے ہیں یا خود کر رہے ہوں. صحیح. آپ نے یہ بچے آپ کی نگرانی میں کام کریں گے. جی یہ الفاظ کا مطلب بتا دیا. اب جلدی سے میں تھوڑا سا دلچسپ بنانے کا طریقہ بتا رہا ہوں بیٹے. اب میں نے جو لفظ میں بولوں گا آپ نے اس کا مجھے مطلب بتانا ہے فوراً. اب میں بولوں گا مطلب آپ بتائیں گے. دیکھیں کتاب میں, القرآن. قرآن. الکعبہ. کعبہ. الجنہ. جنت. بند کر دیں کتاب. میں نے 3 لفظ بولے تھے, میں نے ساتھ ساتھ الرٹ رہنے میرے ساتھ. بتاؤ میں نے 3 لفظ کون سے بولے تھے؟ جنت اور ایک اور کیا تھا؟ آپ کوشش کریں مل کے نقل کروا. کتاب سے نکل نہیں کرنی آپ. چلو دوبارہ واپس آؤ. قرآن کا. اب میں 6 لفظ پڑھنے لگا ہوں. القرآن. الکعبہ. الجنہ. الحلال. الحرام. المومن. کتاب بند کر دو. میں سوال تو میں کروں گا, ان میں سے وہ لفظ کون سا تھا جس میں نقطہ نہیں ہے؟ حرام. ٹھیک ہے. حرام. اور
آپ نے اس طرح اسٹوڈنٹس کو الرٹ رکھنا ہے. یہ ایکٹیو کرنے کے لیے بچے- یہ آپ کی جو اے آئی ہے نا، جی جی ان کو پتہ لگے کہ یہ استاد جو ہے نا قرآن کریم کا، یہ ہمیں ساروں کو اے آئی بناتا جا رہا ہے، خود بخود ہی چل پڑے سسٹم پہ. صحیح جی. چلیے، یہ جو آپ کے پاس الفاظ ہیں، اب آپ کے پاس پینسل نہیں ہے. اسکول کے اندر یہ مسئلہ ہے کہ پینسل بھی نہیں ہوتی. قرآن کہہ رہا ہے علامہ بالقلم، اور ریحان اللہ والا صاحب نے کتاب ہماری قلم ہی غائب کر دی ہے. تو سر قرآن کریم کے لیے علامہ بالقلم، وہ آپ نے پینسل واپس لے کے آنی ہے. جی یہ بتائیں جلدی سے، آپ نے دونوں بلند آواز سے یہ 15 الفاظ کو پڑھو. اللہ، اللہ، اسلام، قرآن، القرآن، القرآن، ہاں. الکعبہ، الجنہ، الحلال، الحرام، المؤمن، الکافر، الفساد، الصلح، آگے چلتے جاؤ. الرب، الخالق، اللباس. یہ 15 الفاظ کا مطلب آ گیا نا. آگے لکھا ہوا ہے الشکر. بیٹے آپ الفاظ کیوں کہتے ہو؟ چھوڑو. الشکر کا مطلب کیا ہوگا؟ شکر. شکر. الشیطان، یہ تو آپ کو پتا ہوگا. اور موسیٰ کا مطلب کیا ہے؟ یہ آپ نے الفاظ پڑھ لیے. ٹھیک. اب اگر کوئی ایسا میں لفظ بولوں گا جس میں سین آیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، سین، بلکہ آپ بتائیں جس میں سین آیا ہوا ہے اس کو زور سے سیٹی بجا کے بولو ذرا. الفساد، صحیح سیٹی بجاؤ. تمہیں سیٹی بھی نہیں بجانی آتی اس عمر میں. الفساد، آپ بھی بجائے. فساد، اور کون سا لفظ ہے یہاں پہ؟ موسیٰ، موسیٰ اور لباس، الباس. دیکھیں ان کا ناظرہ بھی پختہ ہو رہا ہے، ان کا تلفظ بھی ٹھیک ہو رہا ہے. مولانا یہ صرف فہم قرآن کی نہیں ہے، یہ تلفظ ٹھیک کروا لیں، گیمز کروائیں. بیٹے اب اگر میں نے کوئی لفظ ایسا بولا جس میں نکتہ نہیں ہوگا، آپ نے کتاب بند کر دینی ہے. میں دیکھ، ہاں غور سے دیکھو. اب گیم کرنے لگے نا، ہم نے کھیلتے کہتے قرآن کریم سمجھنا ہے. ٹھیک ہے مولانا، ڈرانا نہیں ہے کہ غلطی ہو جائے گی، زیر زبر پیش کفر ہو جائے گا، بندہ بڑا ایسی مزہ بات آ بھی نہیں رہا کرنی. ہے. چیز یہی تھی بس بڑھانے کا. آپ کو مزہ آ رہا ہے تو آگے اسٹوڈنٹس کو مزہ آنا چاہیے. انشاءاللہ. ٹھیک ہے. چلیے جلدی سے. اب اگر میں کوئی لفظ بولوں گا جس میں نکتہ نہیں ہے، آپ نے کتاب بند کر دینی ہے. میں دیکھتا ہوں تھوڑا سا آپ کا ذہن کیسے چل رہا ہے. القرآن. القرآن میں 3 نقطے ہیں. ہاں تو جو میں ایسے ہی بول رہا تھا. ہاں یہی مطلب تھا میری بات. الکعبہ، ڈرا کیوں رہے ہو؟ الحرام. اب اگر میں نقطے والا بولوں گا تو کتاب کھولنی ہے. بند کرو کتاب. الاسلام، الجنہ، الفساد. الفساد پورا ایک نقطہ ہے اس کے اوپر، الفساد. ہاں دیکھیں یہ آپ نے گیمز کروانی ہے. میرے پاس مختصر ٹائم، میں نے آپ کو بتا دیا 40 گیمز ویب سائٹ پہ موجود ہیں. صحیح جی. مثلا میں ان کو کہوں گا سرکل لگاؤ، یہ سرکل کر دیں گے. آپ کے پاس یہ 15 الفاظ تھے، آپ کے پاس 6 سیکنڈ ہیں. آپ نے جس طرح آپ امتحان دینے سے پہلے، کلاس میں جانے سے پہلے آخری دفعہ بڑی محبت سے کتاب دیکھتے ہیں نا، ایک دفعہ دیکھ لو. یہ 15 الفاظ دیکھ لو. اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم، الاسلام، القرآن، الکعبہ، الجنہ، الحلال، الحرام، المؤمن، الکافر، الفساد. کتاب بند. 15 میں سے آپ کتنے الفاظ آپ کے ذہن میں آ گئے قرآن کے الفاظ ہیں؟ بتاؤ کون سے 15 سے میں سے کچھ کاؤنٹ کرواؤ ذرا، کتنے ہیں؟ مولانا آپ کاؤنٹ کریں گے. جی آپ. محمد، اسلام، الحرام، الحرام، اور وہ کیا تھا؟ الحلال، الصلاح، اور الفساد، اور شاباش، بہترین بہترین. 8 ہو گئے، بہت ہیں. آپ 15 میں سے آپ کاؤنٹ کروائیں، کتنے کروا سکتے ہیں؟ اللہ، قرآن، فساد، الحرام، الحلال، مومن، فساد، شیطان، موسیٰ، شکر، جنہ. بہترین. 10 11 ہو گئی. جنہ آپ ریپیٹ کر رہے ہیں. یہ دیکھیں اب قرآن ان کے حافظے میں جانا شروع ہو چکا ہے. ان کو کتنے منٹ ہوئے؟ 5 منٹ. قرآن کو حافظے میں اتاریں، نگاہوں میں اتاریں، کان میں اتاریں، زبان سے گلوائیں، قرآن سکل بن جائے گا. صحیح جی. گرامر نہیں پڑھانی جی. کہ جی سوچو یہ لفظ کیسے بنا ہے، کہاں سے بنا ہے، اس کے اندر حرف کون سے ہیں، کیسے بن گیا. ایسی اگر بات بھی کی تو میں پریزیڈنٹ آف پاکستان کو لکھوں گا کہ انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کرتے ہیں. یہ دہشت گردی ہے. ٹھیک. اچھا نہیں بیٹے، اب دیکھیں یہ میں نے آپ کو ایک سبق پڑھا دیا. اب ایک نیا سبق آنے لگا آپ کے پاس. ٹھیک ہے. سبق ہوگا صرف 3 سیکنڈ کا، اور قرآن کی جو چیزیں ہیں نا یہ بڑی ہو جائیں گی. اب پیج نمبر 36 آپ لوگ کھولیں گے، دونوں آپ بھی کھولیں گے اور مناہل آپ بھی کھول لیں. 36 پیج کھول لیں. یہاں پہ ریڈ کلر کا ایک اوپر ٹائٹل میں وا لکھا نظر آ رہا ہے. جی. الکتاب اور قلم آسان سے الفاظ پڑھ لی، درمیان میں وا لکھا ہے. وا کا مطلب ریڈ کلر کا نیچے کیا لکھا ہوا ہے؟ اسی کے نیچے اور. اب بتاؤ کیا مت ہوگا الکتاب والقلم؟
किताब और कलम, किताब और कलम। अल मशरिक वल मगरिब का मतलब क्या होगा? मशरिक और मगरिब, अल जन्ना वल मगफिरा तुम अरबी में समझ चुके हो, बताओ इसका मतलब क्या होगा? जन्नत और मगफिरत, अल दुनिया वल आखिरा का मतलब क्या होगा? दुनिया और आखिरत, नीचे आओ सबक में, अब क्या मतलब होगा? अल जन्ना वल मगफिरा। जन्नत और मगफिरत, अल इल्म वल जिस्म का मतलब सोचो क्या होगा? इल्म और जिस्म, बॉडी और ठीक है नॉलेज। अल हक वल बातिल का मतलब क्या हक होगा? और बातिल, अब कुरान में अगर आया अल मशरिक वल मगरिब, क्या मतलब समझ आएगा? मशरिक और मगरिब, अल दुनिया वल आखिरा, दुनिया और आखिरत, उससे आगे अल किताब वल हिकमा, किताब और हिकमत, और उसके बाद अशम्स होता है सूरज, क्या मतलब अशम्स वल कमर? सूरज और चांद, सूरज और चांद। अस्समा स्काई आपने पीछे पढ़ा है, अस्समा वल अर्ज का मतलब क्या होगा? आसमान और जमीन। अब उससे नीचे आओ, देखो अशम्स वल कमर के नीचे लिखा है अल इंजील वल कुरान, क्या मतलब होगा? इंजील और कुरान, तौरात वल इंजील का मतलब क्या होगा? तौरात और इंजील, अब उससे नीचे आओ, अल हज वल उम्रा, क्या मतलब होगा? अल हज वल उम्रा। हज और उम्रा, ये देखें आपके सामने ये बच्चे, कुरान करीम का तर्जमा इनको हमने नहीं था बताया, हम जी पढ़ाएंगे। बिल्कुल ये तर्जमा नहीं मैं पढ़ा रहा, ये नन्ही सी चीज को अरबी में ही समझ रहे हैं। सही जी। अब आप दो हो जाएं, आप पढ़ेंगे दोबारा अल जन्ना वल मगफिरा, मतलब आप बताएंगे। चलिए अल जन्ना और मगफिरत, आप अरबी पढ़ेंगे, मतलब ये बताएंगे। सही है। अल मशरिक और मगरिब, मशरिक और मगरिब, ये अब अरबी बोल रहे हो, क्या बोल रहे हो? आपने अरबी पढ़नी है। अल मशरिक, अल मशरिक तो बोलना, आगे अल मगरिब वल मगरिब। हाँ ठीक है, अब इनको कायल करना पड़ता है। जी ठीक है। एक कराची से हैं? हाँ कराची से हैं। ये अपनी दुनिया आप पैदा कर चुके हैं, ये कहीं से नहीं है। बिल्कुल सही। ये मुझे लगता है वो नई किताब लिखेंगे साथ ही। जी अल मशरिक वल मगरिब बताओ मतलब क्या होगा? मशरिक और मगरिब, जी अल दुनिया वल आखिरत, दुनिया और आखिरत, अल किताब वल हिकमा, किताब और हिकमत, और अश-शम्स वल कमर, शाम सूरज और चांद, सूरज और चांद। अल इंजील वल कुरान, इंजील और कुरान, पढ़ते जाओ, शमारे क्यों? अश-शम्स वल अर्द, अस्समा वल अर्ज़, अस्समा वल, अस्समा आसमान और जमीन, आप कभी इधर जाते हैं कभी उधर जाते हैं, तरतीब से पढ़े ना। पहला कलम चलें, पहला कलम पढ़े, नीचे आए अल इंजील वल कुरान के बाद नीचे आओ, ये नीचे की तरफ आओ, अल हज वल उम्रा, हज और उम्रा, अस्सला वल ज़िक्र व ज़कात। वल ज़कात। सलात और ज़कात। देखिए बाज़ का बच्चों का नाजरा ठीक नहीं होगा, लेकिन वो समझ रहे होंगे, सही जी। उनको समझ आ रहा है, लफ्ज़ से जुड़े हैं। ये एक मिसाल है, ठीक है। एक और मैं मिसाल आपके सामने रख देता हूँ, सफ़ा नंबर 52 आप लोग खोलें, ठीक है। 52 डायरेक्ट पे आ जाओ, ये लास्ट आपके मैं एग्जांपल आपको दे रहा हूँ जी। आप दोनों बच्चे बताएंगे, टाइटल के ऊपर एक नया लफ्ज़ है इन्ना, जी, इसका मतलब क्या लिखा हुआ है? बेशक, अब इन्नल किताब पूरे का मतलब क्या होगा? बेशक किताब, बेशक किताब। नीचे बताओ इन्नल इंसान का मतलब क्या होगा? बेशक इंसान, और इन्नल शिर्क, बेशक शिर्क, इन्नल मौत। बेशक मौत, अब नीचे सबक में आ जाओ, इन्न अल्लाह का मतलब कुरान में क्या होगा? बेशक अल्लाह, उसके नीचे ही आओ, इन्न सलात का मतलब क्या बेशक होगा? सलात, इन्न शैतान, बेशक शैतान, इन्नल अर्ज, बेशक अर्ज़, अस्सा होती है क़यामत। अब क्या मतलब होगा? इन्न सा। बेशक क़यामत, अब दूसरे कॉलम में आ जाओ, इन्नल नंबर 2 एग्जांपल पे, इन्नल हुदा का मतलब क्या होगा? हुदा हिदायत, क्या मतलब होगा? इन्नल हुदा। बेशक खुदायत, और इन्नल इंसान, बेशक इंसान, उसके सामने आओ, इन्नल कौम, बेशक कौम, बेशक कौम। उसके ऊपर आओ, इन्नल मौत, बेशक मौत, और इन्नल शिर्क। बेशक शिर्क, उसके लेफ्ट पे आओ, इन्नल बातिल, बेशक बातिल, इन्नल इज्जा। बेशक इज्जत। अब सबसे पेज के नीचे आ जाओ, अब मुझे बताओ इन्ना इब्राहीमा व इस्माइल का मतलब क्या होगा? बेशक इब्राहिम और इस्माइल। अब देखें अरबी में समझ रहे हैं जी मौलाना। देखे मैं चाहता तो मैं कहता इन्ना हरफ मुशब्बा बिल फेल है, वाव हरफ अत्फ है, मातूफ है, मातूफ अलैह है, मुस्नद है, मुस्नद अलैह है, मरफू है, मंसूब है, मजरूर है। इन्हीं के दरमियान मैं इनके ऊपर अभी अपने सवाल इल्म की पैदा धाक हो बिठाता ना, ये शहीद हो चुके हैं, तो बाद में कहते सारा आए उधर से निकल जाओ। जी। नहीं ग्रामर से भागते तो बहुत हैं जी, इस चीज को तो मैं अब तस्लीम कैमरे में करता आप हूं। देख लें, कैमरे में बात कर रहे हैं, कैमरे में आपके बात भाइयों ने कर आपको छोड़ना नहीं है। वो तो है, अलग बात है, छोड़े या ना छोड़े। मैं कहता हूँ ग्रामर से बहुत से भाग जाते हैं, उधर देख के कहें। ग्रामर अच्छा से। चले, मैं ये नहीं सरफराज- चाहता कि ये ना कल रेहान अल्लाह वाला साहब के अकेडमी के बाहर लोग जमा हुए, इनको बाहर निकालो। कोई बात नहीं, ग्रामर भी हमारी है, उसका एक वक्त है। तो एक सवाल तरीके और में भी जब पैदा हुआ इंशाअल्लाह है बच्चे कि आगे इस- बढ़ेंगे, ये सारा इस्लामी उलूम हमारा विरसा है, लेकिन जब हम उसका गलत इस्तेमाल करें, मैं सिर्फ उसकी तरफ तवज्जो दिला रहा था। अब बेटे जल्दी से बताएं क्या मतलब पड़ा इन्ना इब्राहीम और इस्माइल? बेशक इब्राहिम और इस्माइल। अब आखिर में मेरा टेस्ट है, आप लोगों से नतीजा होंगे, किताब बंद कर दें। अब बताओ क्या मतलब है दुनिया, दुनिया, अल आखिरा, आखिरत, अल शैतान, शैतान, अल्लाह, अल्लाह, अल रसूल, रसूल, अल हक। हक। क्या मतलब है अल दुनिया वल आखिरा? दुनिया और आखिरत, और अस्सलात व ज़कात, सलात और ज़कात, अल्लाह व रसूल, अल्लाह और रसूल,
الحق والباطل. حق اور باطل. کوئی ٹیچر یہ نہیں کہتا میرا ٹیسٹ کا نتیجہ آپ ہوں گے. دیکھیں ان کو میں نے نہیں تھا کہا, میں اب بول رہا ہوں, یہ مطلب بتا رہے ہیں. صحیح جی. قرآن جب ہم عربی میں سمجھائیں گے تو یہ چیزیں آپ کے جو سکل کے طور پہ سمجھائیں گے اس کے حافظے کا حصہ ہوگا اور یہ ضرب کھاتی رہے گی. اب یہ زندگی بھر اور ان کو کچھ سمجھ آئے نہ آئے, انشاءاللہ سب کچھ آئے گا. لیکن قرآن میں جب آئے گا نا المشرق والمغرب, کیا مطلب آئے گا ذہن میں؟ مشرق اور مغرب جڑ گئے اللہ کی کتاب سے. جی. ہم اللہ کی کتاب سے جوڑتے نہیں ہیں, ہم اپنی وضاحتیں کرتے رہتے ہیں, اپنے فلسفے پیش کرتے ہیں. سارے پیچھے ہٹ جائیں, اللہ کی کتاب سے براہ راست جوڑ دیں. ان بچوں کو اس طرح کا جو شائننگ جو یہ بچے ہیں, اگر یہ 120 گھنٹے باقاعدہ کلاک رکھ کر 120 گھنٹے سسٹم میں سے گزرتے جائیں, یہ قرآن کریم کا 80-90% عربی میں سمجھتے ہوں. اب بیٹا جلدی سے بتانا کیا مطلب ہے المشرق والمغرب, مشرق اور مغرب, الانجیل والقرآن, انجیل اور قرآن. اور ایک ہم نے لفظ پڑھا تھا ان اللہ, کیا مطلب تھا؟ بے شک, بے شک اللہ, ان الدنیا, بے شک دنیا, ان الشیطان, بے شک شیطان, اور ان ابراہیم و اسماعیل, بے شک ابراہیم اور اسماعیل, ان خالد و محمود, بے شک خالد اور محمود, ان الامام والمسجد. بے شک ایمان اور مسجد. اب دیکھو یہ عربی میں بولنے کی طرف اگر لے کے جانا چاہوں, یہ ان کو میں اسپوکن نہیں کروائی. جی. ایک ہے قرآن سمجھنے کا نظام, ایک ہے اسپوکن کا, یہ ہیں اکٹھے, لیکن اس کتاب کا مقصد اسپوکن نہیں ہے, صرف قرآن اس کو فوکس قرآن کے اوپر ہے. اصل یہ چیز میری اسپوکن سسٹم سے آئی ہے, اس کا الگ طریقہ کار ہے, اس کے بکس ہیں. لیکن ابھی آپ نے پہلے ان لوگوں کو قرآن کریم سکھا دینا. اور یاد رکھیے گا, اگر آپ کی کلاس میں بچے بور ہو رہے ہیں, ذمہ دار ٹیچر ہے. صحیح جی. اور اگر بچے انجوائے کر رہے ہیں تو اپنے آپ کی جنت پکی ہے. یہ ایک سبق نہیں ہے, اس سارے سبق میں بچے مسلسل اللہ کے الفاظ کو, اللہ کے کہے ہوئے الفاظ کو, جی, ان کو ہی پڑھیں گے, جملوں کو پڑھیں گے. یہ ایسا سبجیکٹ ہے کہ جو آپ پڑھا رہے ہوں گے تو آپ کو پڑھاتے ہوئے ہر حرف کی 10 نیکیاں مل رہی ہوں گی. جی. یہ آپ کے سامنے میں نے ایک ایگزامپل, ایک مثال رکھ دی ہے جی. کہ مختصر وقت میں آپ نے اسی طریقے سے اللہ کے توفیق سے پڑھانا ہے. اور ان بچوں کو یہ اے آئی کے ساتھ, جی, ان کا تعارف یہ ہو, صرف اے آئی نہ ہو بلکہ اے آئی کے ساتھ, کمپیوٹر اور ان چیزوں کے ساتھ, اور جو سارا ان کا بچپن میں گروتھ ہو رہی ہے, جی, خود کفیل بنو, اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو, کمانے والے بنو, اللہ کی راہ میں دینے والے بنو. جی. جتنا کمائیں گے تبھی اللہ کی راہ میں دیں گے نا, خالی بندہ تو اللہ کی راہ میں نہیں دے سکتا. تو ان کا تعارف یہ ہو کہ یہ شاندار ٹیلنٹڈ بھی ہیں, ایکسپرٹ بھی ہیں, ٹیکنالوجی ان کے پاس ہیں, یہ دنیا کی جو لیڈرشپ ہے اس کو سارا سمجھتے ہیں اور لیڈر بننے کے قابل ہیں. اور ساتھ یہ جب کھڑے ہوتے ہیں نمازوں کے اندر تو قرآن بھی سمجھ آتا ہے, قرآن پڑھتے ہیں تو قرآن کریم ان کو سمجھ آتا ہے. اب یہ جو ہمارے بھائی ریحان اللہ والے ہیں, انہوں نے تو دیکھیں آپ کو ایک زمین دے دی ہے کہ لو اس پہ باغ بنا لو. جی. بنانا باپ نے. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی کامیاب کرے, اور اس ساری اکیڈمی میں جتنے بھی اساتذہ کام کر رہے ہیں, جتنے بھی لوگ کام کر رہے ہیں, اللہ ان کی عمروں میں, رزق میں برکت عطا فرمائے. جی سر جی, اس میں 2 سوال میرے ذہن میں آئے ہیں انہیں گفتگو میں. ایک تو یہ ہے کہ جب یہ تو کر لیں گے تو اب ہر جگہ تو واؤ کا ترجمہ اور نہیں ہوگا, یہ یا اگلی کتاب میں یہ بتایا گیا ہے. اب ہاں کرے گا سوال, ہر جگہ واؤ کا ترجمہ کہیں پہ واؤ عالیہ کے طور پر استعمال ہوگی, اسی طرح جو لام تعلیل کے لیے استعمال ہوگا, جس طرح پڑھا ہے تو پھر اس حساب سے اور نکالو واؤ, اور کیا ذہن میں آ رہا ہے بتاؤ. عطف کے لیے اس حساب سے مغایرت عطف کے لیے ہو گیا, تعلیل کے لیے ہو گیا, اور بس یہ واؤ الاستئناف بھی کہنا چاہ رہے ہو, واؤ القسم کہنا چاہ رہے ہیں. اب بات سنیے گا, یہ آپ کو میں ایک مثال دیتا ہوں. جی. 2 ایک لفظ ہے نا اردو کا, جی, اس کا مطلب کیا ہے؟ 2 عربی میں نہیں اردو میں بات کر رہا ہوں, پنجابی اور اردو میں بات کر رہا ہوں. جی. 2 کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ 2 ہی. کتنے ہوتے ہیں 2 کو دکھائیں, اشارہ کریں. یہ 2 ہے نا, میں کہتا ہوں کتاب 2, اب وہ 2 کہاں گیا آپ کا؟ غائب ہو گیا. وہ 2 کا یہ مطلب تھا. جی. میں کہہ رہا ہوں کتاب 2, جی, تو وہ 2 کہاں کی ہے؟ غائب ہو گیا. 2 کے 2 مطلب ہے نا, اور بھی نکال کے دکھاؤں. جی. دیکھو دنیا کی ہر زبان میں ایک لفظ کے ایک سے زیادہ مطلب ہوتے ہیں. صحیح جی. وہ جیسے جیسے آگے بڑھیں گے وہ مطلب خود بخود سامنے آتے جائیں گے. جی. وہ اندر سے گرامر نکل کے چھلانگ مار کے نہیں کہتی کہ میرا یہ مطلب ہوگا یہاں پہ, وہ سیاق کہتا ہے, وہ جملہ کہتا ہے. صحیح جی. یہ جو نظام ہے اس میں قرآن کریم کے جملے آپ سمجھتے جائیں گے, تمام وہ فطرت جو عربوں کو ملتی ہے ان کو مل جائے گی. صحیح جی. ایک جی. جی. صحیح جی. یہ اس طرح سے عربی پڑھا رہے ہیں. ہاں جی. آپ جو ہے بچپن میں کیسے پڑھنا چاہیے, جو آپ آگے پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ نہ پہنچے, انہوں نے شروع میں بتایا نہ پہنچا. میں نے آپ کو شروع میں کیا کہا تھا, آپ نے اس سے باہر نہیں نکلنی, یہ سب چیزیں آ جائیں گی. اب میں کو ایک اور مثال دے دیتا ہوں. ایک اور مثال دے دیتا ہوں. ہم جب ٹرانسپورٹ میں ایک چیز استعمال کرتے ہیں جس میں 20-30-40 سواریاں بیٹھ جاتی ہیں, بڑی ایک گاڑی ہوتی ہے ایک بڑی جس میں 30-40 سواریاں بیٹھ جاتی ہیں, اس کو کیا کہتے ہیں؟ بس.
اور بس روڈ پر چلتی ہے. جی بس چلتی ہے، بس مؤنث ہوئی، جی مؤنث ہے نا اردو میں. جی یہ ہے بس، بس چلتی ہے. دوسری مثال یہ ہے، دوسرا اب آپ کہتے ہیں کہ بھائی جب میں کلاس میں جاتا ہوں نا، جی جی بچے اتنا شور کرتے ہیں میرا بس نہیں چلتا چلتا. اب یہ بس ہے، باہر چلتی ہے، کلاس میں آپ کا نہیں چلتا. آپ کا تو گھر میں بھی نہیں چلتا ہوگا، ہے نا ایسا؟ نہیں جی اچھا چلیں، آپ کا بس چلتا ہے گھر میں، بڑی بات ہے. اب باہر چلتی ہے، گھر میں چلتا ہے. چلتا ہے ٹھیک ہے. جی تو اب یہ جو بس ہے چلتی ہے اور یہاں پہ چلتا ہے، یہ بس میں فرق کہاں سے آیا؟ بس ایک ہے، اس کے سیاق و دو سباق مطلب ہے سے نا، سیاق و سباق سے. جی یہ سیاق ہوتا ہے جب جملے پڑھتے جائیں گے آتا جائے گا. اب تیسری بات یہ ہے، آپ مجھے کہتے ہیں کہ سر اتنی آپ نے دو باتیں کر دی ہیں، بس ہو گئی ہے میری. جی اب یہ تیسری بس کہاں سے؟ اس کا کیا مطلب ہے؟ سیاق و سباق سے پتہ چلا ہے مونس اور ہاں لڑکی ہے. مؤنث ہے یہ، ٹھیک ہے، بس ہوگی. اور چوتھی آپ کہتے ہیں، آپ کہتے ہیں بس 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 بس، جی یا بس کر دیں. جی بس کر دو، بس ہو گئی، بس نہیں چلتا، بس چل رہی ہے. 4 بسیں. جی اب آپ کسی چائنیز کو، انگریز کو بتائیں گے اردو کی گرامر، وہ کہے گا میں نے آج کے بعد آپ کو بیٹھنا بھی نہیں ہے. ایسے ہی لیکن ہے. آپ اسے پریکٹس کریں گے نا، اس کو سمجھ آ جائے گا. جی قرآن مشق کے ذریعے، قرآن کے اپنے اندر ایک نظام ہے کہ الفاظ اور جملوں کی مشق ہے. یہ بچے ہر اگلے سبق میں پچھلی چیز کی مشق کریں گے، نئی چیز آتی جائے گی. جلدی سے بتانا آپ دونوں کیا سمجھ رہے ہیں؟ سبق ختم ہو گیا. ان اللہ کا مطلب کیا ہے؟ ان اللہ، بے شک اللہ. بے شک نہیں بھولیں گے. ان کو اچانک آپ کہیں گے نا، اب ان کے دماغ اور اسکل کا حصہ، اس لیے اسکل ہے. بیٹے جلدی سے بتانا کیا مطلب ہے الدنیا والآخرہ. دنیا اور آخرت. ان الدنیا والآخرہ، بے شک دنیا اور آخرت. ان القرآن، بے شک اور ان قرآن. القرآن والتورات، بے شک قرآن اور زورات. اور ان الحلال والحرام، بے شک حلال اور ان حرام. اللہ والرسول. بے شک رسول. آ رہے ہیں نا؟ بالکل جی ٹھیک ہے. یہ سن کر عربی میں سنتے ہیں، مطلب بتا دیتے ہیں. میں نے ایک لفظ کا اگر میں ترجمہ پڑھاؤں، جی ایک بھی جملے کا، میرے فن کی توہین ہے، انسلٹ ہے کہ وہ انگلش میڈیم کر گئے. جی اس قوم کو جو انگریز نہیں تھے اس کو انگلش میڈیم کر گئے، اور ہم لوگ جو ہمارے نبی عربی کی امت ہیں، ہم اپنے، اور جس کتاب کو اللہ نے آسان کیا ہے، ہم اپنے لوگوں کو قرآنک میڈیم نہیں کر سکے. ٹھیک ہے. یہ اتنا بڑا چینج ہے جو آ رہا ہے کہ قرآنک میڈیم ہو جائیں، اجمی لوگ بھی قرآن کو عربی میں سمجھ سکتے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کی کافشوں برکت عطا فرمائے، اور آپ دونوں کو مستقبل میں قرآن کا اچھا سا استاد بنا دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. کیا بہترین ویڈیو تھی ماشاءاللہ. ہم نے دوپہر کو بھی دیکھی تھی، دل چاہتا ہے بار بار ریپیٹ میں چلے. بہت عمدہ ویڈیو تھی. اور اس میں واضح کرتی چلوں، میں نے دوپہر کو بھی واضح کیا تھا، اس میں انہوں نے 2 بار ذکر کیا مونس کا. تو میں وہ والی مونس نہیں ہوں. میرے نام کا پروناؤنسیشن بالکل الگ ہے. میرے نام کا پروناؤنسیشن ہے جی مونس، MOONIS. تو بہت سارے لوگ میرے ناموں کو اسی طرح پروناؤنس کرتے ہیں، مس مونس، مس مونس، پتہ نہیں عجیب عجیب سا. تو میں نے کہا آج کلیئر کر دوں میں. تو جی اس کا ریویو کوئی دینا چاہے گا؟ جی زاہد بھائی. مس ایک تو یہ چیز ہے، ریویو دینے سے پہلے، کیا یہ آن لائن سر اس چیز کو لا رہے ہیں دوسرے اسکولس کے لیے بھی؟ کیونکہ جس طرح سے یہ کلاس سر نے جس طرح سے بتائی ہے، اور بڑے لیٹسٹ انداز میں، سائنٹیفکلی انداز میں انہوں نے چیزوں کو لے کے گئے ہیں، تو وہ چیز کیا یہ بقایا اسکول والوں کو بھی یہ مطلب برکت کا حصہ ملے گا؟ ان کے لیے بھی یہ ہوگا پیریڈس وغیرہ؟ اور ریویو میرا یہ ہے کہ سر نے جس انداز میں یہ چیزیں سکھا دی ہیں نا، یہ یقینی طور پہ قرآن سے جوڑنے والی بات ہے. اور بالکل انہوں نے آن دا اسپورٹ جو ہے بچوں کو ریوائز بھی کروا دیا. ان کا کلاس میں جو ہے وہ اٹینشن رہے، وہ بھی طریقہ انہوں نے بتا دیا. پھر انہوں نے بار بار ریوائز کی ہے، پھر ہنسایا بھی بچوں کا کہ کلاس میں انٹرسٹ بھی قائم رہے. تو یہ چیزیں جو ہیں یہ بہت اوسم ہیں. مطلب سر ریحان نے بہت اچھی ایفرٹ کی ہے، اور ان کو جو ایک بہت بڑی مطلب کہ یہ پرسنالٹی ہیں، ان کو لے کے آئے ہیں. تو مجھے تو بہت خوشی ہوئی ہے یہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ. تو یہ ذرا بتائیے گا کہ یہ آن لائن کلاسز میں بھی یہ چیز آ رہی ہے؟ جی زاہد بھائی، اس کے حوالے سے ابھی سر ریحان نے کوئی پوسٹ نہیں لگائی فیس بک پہ، اس لیے ہمیں اس کا علم نہیں ہے. ہم خواہ کہیں ہاں یا نہ کہہ دیں. ہو سکتا ہے آ جائے ان فیوچر، ہو سکتا ہے اپلائی ہو جائے یہ سارا کچھ. تو اس حوالے سے ہمیں کوئی نالج نہیں ہے ایسی. اور دوسری بات یہ کہ مجھے جہاں تک لگتا ہے کہ یہ جو بھی تھے مولانا صاحب یا عالم دین،
ایک بہت سرحان جو ہیں وہ ذکر کرتے تھے کہ ہمارے اسلام آباد کیمپس کے پاس ہی رحمت للعالمین ایک مسجد یا مدرسہ ہے جہاں پہ نکاح کی بھی ایک سیریمنی ہو سکتی ہے، جو لوگ سادگی سے نکاح کرنا چاہتے ہیں۔ تو میرا جہاں تک خیال ہے یہ اسی مدرسہ یا اسی مسجد سے ریلیٹڈ تھے، جو بھی مولانا صاحب تھے، عالم دین تھے۔ تو بہت آسان طریقے سے، وہ کہتے ہیں نا قرآن بہت آسان ہے، اس کو سیکھو اور سمجھو، تو بے شک انہوں نے بہت آسان کر کے ہی آج اس ویڈیو میں بتایا۔ اور یہ اس وقت کی ویڈیو ہے جب سر ریحان وہاں پہ 1 مہینہ یا 2 مہینے رہے تھے، یہ اس وقت کی جی میں ویڈیو کچھ ہے۔ تھوڑا سا جی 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 بالکل، جی بھائی، جی خضر السلام بھائی۔ علیکم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی میم، ڈاکٹر عبید الرحمان نام ہے ان کا۔ ہمارے جو ہے نا ابھی یہاں پہ میں رہتا ہوں، ابھی نیا جو کیمپس بنا ہے تو انہی کی مسجد میں جو ہے نا وہ نیا کیمپس بنا ہے، مسجد رحمۃ اللہ عالمین میں۔ اور میں الحمدللہ انہی کی مسجد میں جو ہے نا وہ اعتکاف میں بیٹھا ہوا تھا، تو میرے بہت اچھے دوست بھی ہیں، اور ان کا جو ہے نا وہ قرآن کے اوپر بہت ہی زیادہ ورک ہے، تو ان کی یوٹیوب کے اوپر بھی یہ ساری چیزیں پڑی ہوئی ہیں۔ تو چلیں، یہ تو الحمدللہ اچھا ہو گیا کہ آپ نے اس کو پلے کیا اور تب لوگوں کو جو ہے نا آپ نے یہ دعوت فکر دی۔ تو جس طریقے سے یہ پڑھا رہے ہیں، اور ان کو بہت اچھا درد دل رکھنے والے آدمی ہیں، کوئی جو ہے نا اس طرح کی ان کے یہاں پہ فرقہ واریت نہیں ہے، بس دین کی طرف، قرآن کی طرف یہ لے کے آتے ہیں۔ تو ان کی یہاں پہ مسجد رحمۃ اللہ عالمین میں جیسے آپ کی وہ ویڈیو بھی ریحان اللہ والا صاحب کے ساتھ بھی ان کی ہوئی تھی، تو وہ واقعتاً جو ہے نا وہ یہاں پہ بہت ہی بڑا ان کا ادارہ ہے، اسی مسجد کے اندر جو ہے نا بے شمار جو ہے نا ان کے شعبے کام کر رہے ہیں۔ تو جیسے وزیر صاحب نے پوچھا، تو اگر کوئی بھی بندہ جو ہے نا یہ وہ کرنا چاہے تو اس کے اوپر ویڈیو میں کے اندر، یا سوری یوٹیوب کے اوپر سارا کچھ پڑا ہوا ہے ان کا نا۔ تو یہ بک جو ہے انہوں نے یہاں پہ لگائی ہے، تو یہ بک ہمارے بچوں کو پڑھا بھی رہے ہیں یہاں پہ یہ سارے۔ اس کیمپس میں جہاں پہ بارہکو میں، وہاں پہ بھی شروع تھا، یہاں ظاہر یہاں پہ تو انہی کی مسجد کے اندر ہو رہا ہے، تو یہاں وہاں پہ بھی ہو رہا ہے۔ تو الحمدللہ بہت ہی اچھے، نیک اور درد دل رکھنے والے آدمی ہیں، امت کا درد رکھتے ہیں، مسلمانوں کا، انسانیت کا، بہت ہی یعنی نفیس آدمی ہے نا۔ تو اس بک کے حوالے سے جو آپ ریویو کے حوالے سے پوچھ رہے تھے، تو قرآن مجید کو جو ہے نا وہ بہت ہی آسان اور فہم سے جو ہے نا وہ پڑھانے کی، سمجھانے کی کوشش انہوں نے کی ہوئی ہے۔ تو میں خود بھی جو ہے نا ان کو فالو کر رہا ہوں، میرے بچوں کو بھی میں نے جو ہے نا بچیوں کو بھی پڑھایا یہاں سے۔ تو آپ لوگ بھی جو ہے نا اگر کوئی کرنا چاہے تو انشاءاللہ تعالیٰ فائدہ ہوگا سب کو۔ جی خضر بھائی، بہت اچھا لگا سن کے کہ آپ ان سے رابطے میں ہیں، اور آپ ماشاءاللہ انہی کی مسجد میں اعتکاف بھی آپ نے کیا، ماشاءاللہ۔ اچھا، دوسری بات یہ، آئما's فادر، آپ کو یہ کہنا تھا بھائی، آپ واٹس ایپ گروپ میں ہیں ہمارے؟ جی نہیں، مجھے ابھی تک آپ لوگوں نے واٹس ایپ گروپ میں نہیں شامل کیا۔ ٹھیک اور ہے، دوسرا میرا ایک کوشچن ہے خضر صاحب سے، کہ یہ اگر کوئی لنک ان کا شیئر کر دے یا یوٹیوب چینل جی کا، بھائی، اسی کے تو حوالے سے میں آپ سے بات کر رہی تھی کہ اگر آپ گروپ میں ایڈ ہو جائیں گے نا، تو یہ ان کی پوری ویڈیو بھی وہاں پہ موجود ہے۔ اور خضر بھائی، اگر آپ کو یوٹیوب کا ان کا چینل پتا ہے تو وہ ان کے ساتھ شیئر کر دیجئے۔ اور بھائی آئمہ سے کہیے گا میرا گروپ میں سے نمبر نکال کے مجھے پرسنل پہ آپ کا نمبر سینڈ کر دیں، میں آپ کو ایڈ کر لوں گی واٹس ایپ گروپ میں۔ جی ٹھیک ہے۔ ٹھیک۔ اور آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ واٹس ایپ گروپ میں یہ ویڈیو سے سینڈ کر دی گئی ہے، تو اس کو دوبارہ دیکھیے گا۔ اور ہم آپ سے جو ہے پیر والے دن جب ملاقات کریں گے، یعنی اب رات کے 10 بج رہے ہیں، اب سے لے کے پیر کو رات 9 بجے تک آپ کے پاس ٹائم ہے اس ویڈیو کو دیکھنے کا، سمجھنے کا اور فیڈ بیک تیار کرنے کا۔ تو اس کو بالکل دیکھیے گا غور سے، اور واٹس ایپ گروپ میں یہ بھیج دی گئی ہے۔ تو جی مس لیلا، آپ کچھ کہنا چاہیں گی؟ ویسے میم ایک تھوڑا سا نا، اگر مسجد رحمۃ اللہ عالمین اسلام آباد آپ لکھیں گے تو آپ کے پاس جو ہے نا یہ اوپن بھی ہو جائے گا، اور ڈاکٹر عبید الرحمان ان کا نام ہے، اس نام سے بھی جو ہے نا ان کا موجود ہے۔ تو اگر آپ سرچ بھی کرنا چاہیں تو میں ویسے انشاءاللہ نا ابھی تھوڑی دیر میں آپ کے اسی میں واٹس ایپ بھی کر دیتا ہوں۔ تھینک یو سر۔ سر ویسے میں نے ابھی ابھی سرچ کیا، اور ان کے ایک لیسن کی ویڈیو تھی، وہاں سے میں نے اس کے جو ٹاپک تھا اس کو کاپی کر کے شیئر کیا ہے۔ یہ بھی اگر وہاں ایڈ کر دیں گے تو خود بخود ان کی ویڈیو اوپن ہو جائے گی۔ ایکچولی میں اپنی بیٹی کو کافی ٹائم سے عربک سکھا رہی تھی، میں نے الگ سے ایک ٹیوٹر کراچی سے ہی ہائر کیا ہوا تھا، آن لائن اس سسٹم کا حصہ بننے سے بھی پہلے کی بات ہے۔ تو بڑا ٹف ہو رہا تھا، جب میں نے بہت ڈیپلی جج کیا
तो वो ना ग्रामर के थ्रू पढ़ा रहे थे। फिर मैंने उनको कहा कि सर, मैं उनके साथ अटैच हुई थोड़ा सा, हल्का हल्का मुझे ना ये जैसा कि ये मौलाना साहब सर हैं पढ़ा रहे हैं, मेथड बहुत अट्रैक्टिव लगता है ना मुझे पहले थोड़ा सा। ऑब्वियसली ये तो बहुत माशाल्लाह पॉलिश हो जाएंगे इसको देख के, हम बार बार जब हम सुनेंगे उसको प्रॉपर तरीके से फॉलो भी करेंगे। तो मेरा ये था उनसे, सर जिस तरह आप पढ़ा रहे हैं ना वो जेर जबर और ग्रामर, तो इसने नहीं, इस तरह इसको समझ ही नहीं आनी, बहुत टफ है, इसको ना खेल खेल में पढ़ाएं। क्योंकि मैं ऑलरेडी, मेरा मेथड यही होता है कि स्टूडेंट को एंगेज करना, जैसा सर दौलत करते हैं क्रॉस, वो क्या करते हैं, हम सबके साथ मीटिंग करें या स्टूडेंट की अर्निंग क्लास हो, वो क्रॉस क्वेश्चनिंग करते हैं। अभी थोड़ा टॉपिक पढ़ाया, हमारे सामने जिक्र किया, फिर कहा मैंने अभी क्या कहा था, जल्दी करें बताएं मुझे इस चीज़ के बारे में। वो सर को फौरन विद इन सेकंड पता चल जाता है कौन कितना किसने एब्जॉर्ब किया और किसका बाहर चला गया। तो ये चीज़ बहुत अच्छी थी इस वीडियो में, मुझे ये पॉइंट भी बहुत वो बिल्कुल सर दौलत वाला लगा। और बाकी ऑब्वियसली जितना अंगेज करें बच्चे की एज को मद्देनज़र रखते हुए, और मुझे खैर बहुत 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 ज़्यादा दिल के करीब थी मेरी ये वीडियो ना। मैंने अभी मैम आपके सामने दोपहर को मैम राहत को भी कहा, मैं अल्लाह से दुआ करी थी, या अल्लाह ये मैंने अभी और अपनी इंग्लिश इम्प्रूव करनी है तो मुझे भी कोई ऐसा मेथड मिले ना, तो काफ़ी हेल्पफुल रहेगी इंशाल्लाह। इसको बार बार हम सर्च करेंगे, देखेंगे, वॉच करेंगे। और इसके अलावा आप सब अपना प्लीज़ वर्क कंप्लीट कीजिएगा। मंडे को इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि आपके डेज जितने 18 डेज के आगे हमने नहीं आप सबसे शेयर किया, आप उस वहाँ तक कंप्लीट कीजिए। अगर किसी पार्टिसिपेंट के आपस में दोस्ती हो जाती है, या आप लोगों को लगता है कि आप लोगों का मिजाज मिलता है, वाइब्स अट्रैक्ट करती है आप लोगों को, और दूसरे पार्टिसिपेंट का, तो ज़रूर एक दूसरे को प्लीज़ टाइम दीजिए इंटरव्यू का, करें। जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा आप लोगों को ऑनलाइन हो या फिजिकल हो, गैदरिंग में बैठ के बहुत एक आहिस्ता आहिस्ता आप लोग अंदर से फील करेंगे। वो जो देखिए बहुत सारे सीनियर्स होते हैं, ऑफिसर होते हैं, मैं फील करती हूँ, मेरे अपने हस्बैंड भी 19 18 स्केल के ऑफिसर हैं, एससी हैं इस टाइम में वापडा में, तो एनटीडीसी में। वो उनसे भी एक दफ़ा उन्होंने खुद भी एक जिक्र किया कि इतने बड़े बड़े ऑफिसर बैठे होते हैं लेकिन कॉन्फिडेंस से बात नहीं कर सकते। तो जब हम इंटरव्यू करते हैं, लिसनिंग पावर और बात करने की पावर हमारी इम्प्रूव होती है, हमें सेंस भी आती है बार बार डिफरेंट मिजाज के लोगों से बात करके। अच्छा, बाज़ औक़ात ऐसे भी होता है, कुछ लोग स्ट्रांग होते हैं, बात कर लेते हैं, लेकिन अंदर कपकपा रहा होता है। तो ये जो अंदर वाला फियर भी खत्म करना है, तो प्लीज मैम ने भी कहा, मैंने और मिस खान साहब अब इंशाल्लाह जब जब वो बात करेंगी तो वो भी यही कहेंगी, आप सब भी यही कहेंगे, क्योंकि देखें मैं भी एज अ पेरेंट ही इस चीज़ का पार्ट बनी थी, और अभी तक पार्ट ही हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो आप लोग खुद से इस चीज़ का प्लीज़ ज़रूर एफर्ट कीजिए, इंटरव्यू ज़्यादा से ज़्यादा करें, तो आपको बहुत ज़्यादा इफाका होगा। थैंक यू सो मच। जी थैंक यू मिस लैला इतना सब कुछ बताने के लिए। जी आई एम फादर भाई, मिस लैला ने लिंक शेयर कर दी है यहाँ पे चैट में, आप वो कॉपी कर लीजिए इससे पहले कि क्लास एंड हो जाए, फिर वो लिंक गायब हो जाएगी यूट्यूब की। मिस लैला ने यहाँ चैट में शेयर कर दी है। तो बहुत अच्छी बात कही मिस लैला आपने। और बस इसी के साथ आप लोगों से फिर रिक्वेस्ट है कि एसीसीएल बुक जो है वो मिस लैला ने 18 नंबर तक सारा कुछ हमें रिवाइज करा दिया है। और इस वीडियो को भी, आज की वीडियो को भी प्लीज देख लीजिएगा, ये और वीडियोस के बनस्बत बहुत आसान है और बहुत मीनफुल है और बहुत नॉलेज वाली है। जी नहीं भाई? मिस मैं ये कह रहा था कि मैंने महीना पहले पॉडकास्ट की थी बच्चों के साथ ना, अपने अपना रेहान मुनावर वाला में। मिस वो अभी तक ऑनलाइन आ सकी, मतलब फेसबुक पे भी नहीं आई, उस पे भी नहीं आई। तो क्या वजह, वो हम लोगों ने, हम में से किसी ने करी थी वो रिकॉर्ड? मेरे ख्याल से मिस रुबाब के मोबाइल पे हुई थी वो। वो साद हसीब से कहे ना, कि वो मिस्र बाप से कहे, वो अपलोड करवा देंगी। मैंने बोला था, ये थोड़ा सा झिझक रहे थे, बोला पापा पता नहीं। मैंने कहा यार हो जानी चाहिए थी, अब तो महीना हो गया इस बात को। अस्सलाम वालेकुम सर, मैं खान साहबा बात कर रही वालेकुम हूँ। अस्सलाम। जी सर, जो भी इस तरह का कोई मैटर है सादर हसीब को कहिए, खान साहबा को मैसेज कर दीजिए, मैं इस पर आपका काम करवा दूंगी, जो आप कह रहे हैं इंशाल्लाह वो प्रोसेस मैं करवाती हूँ। थैंक यू चले, सो बहुत मच शुक्रिया मिस मैम, खान बहुत शुक्रिया, साहिबा। थैंक यू। अच्छा सर, नहीं मैं आपसे इसी बारे में फिर से बात करूंगी कि अगर वो नहीं हुई पोस्ट, नो इशू, अल्लाह ताला ने आपको फिर मौका दिया कि मेरा तो वो पहले वाला चांस भी पेंडिंग चल रहा है, मुझे तो और तेजी दिखानी है, तो आप फिर से पकड़ लें किसी पार्टिसिपेंट को और दोबारा से कीजिए, टेंशन ही ना लें सर।
जी मैम, अब आप एंड कीजिए। ठीक है एंड मैडम, ठीक है मैडम। जी सर, थैंक यू सर बात अंडरस्टैंड करने के लिए। जी जी मैम। जी थैंक यू सो मच। जी आयमस फादर भाई, आपका आ गया है मेरे पास नंबर, मैं आपको ऐड कर रही हूँ ग्रुप में। ऐड करने के बाद ये जो वीडियो अभी चली थी इसको मैं दोबारा से शेयर करूंगी, क्योंकि अभी अभी आप ऐड हो रहे हैं तो आपको प्रीवियस कुछ भी नजर नहीं आएगा। तो मैं दोबारा इस वीडियो को शेयर कर दूंगी। और नईम भाई कोशिश करिए, मिस खान साहिबा ने कहा है उनको भी मैसेज करवाइए, फिर भी ना हो तो मिस लैला की बात पे अमल कर लीजिए, लेकिन पहला अमल मिस खान साहिबा की बात पे कीजिएगा। जी थैंक यू सो मच। इंशाल्लाह आप सबसे पीर वाले दिन मुलाकात होगी। अपना अपनी फैमिली का बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह आप सबका और हम सबका हामी और नासिर। अल्लाह हाफिज। अस्सलाम वालेकुम।